बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है कैवान हामिद। एक नई काविश, एक नए प्रोग्राम के साथ आप लोगों के साथ हाज़िर हैं। ये प्रोग्राम नशर किया जा रहा है K2 टेलीविज़न पे और साथ ही साथ नशर किया जा रहा है खैबर न्यूज़ पे। एक स्पेशल ट्रांसमिशन है, जॉइंट ट्रांसमिशन है। इस ट्रांसमिशन का मकसद क्या है, इस प्रोग्राम का मकसद क्या है और उस प्रोग्राम के टाइटल के हवाले से भी मैं थोड़ा बहुत आपको शुरू में बताता हुआ चलूँ, क्योंकि पहला प्रोग्राम है तो इस्टेब्लिश करना बड़ा ज़रूरी है कि इस प्रोग्राम का एक्चुअल ऑब्जेक्टिव क्या है, जिसके ऊपर हमने डिस्कशंस रखनी है, जिसके ऊपर हमने एलैबोरेशन करनी है और एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम हमने कंक्लूजन क्रिएट करनी है, एक सिनॉप्सिस क्रिएट करनी है। प्रोग्राम का नाम जैसे कि आप जानते हैं ओवर द फेंस। ओवर द फेंस वैसे अंग्रेज़ी एक कहावत है जो हर ऐसी स्टेटमेंट के बारे में कहा जाता है जो थोड़ी सी ऑब्जेक्शनेबल होती है कि दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट वो स्लाइटली ओवर द फेंस, जिससे शायद लोग आगे से ऑब्जेक्ट करें, लोग शायद इसको इतना एक्सेप्ट नहीं करें। लेकिन साथ ही साथ ओवर द फेंस की जब हम बात करें, उसको लिटरल टर्म्स में जब हम लेके जाएं, तो पाकिस्तान का और अफगानिस्तान का एक बहुत प्रोमिनेंट मसला है रिगार्डिंग द फेंस एंड द बॉर्डर। एंड जब ओवर द फेंस की हम बात करेंगे तो दैट साइड ऑफ द फेंस, उसके हवाले से भी थोड़ी बहुत हम बात करेंगे, बिकॉज वी आर रिलेटेड विद ऑल दोज अफेयर्स। हमारा वास्ता भी है उन अफेयर्स से, हमारे फॉरेन अफेयर्स भी लिंक्ड हैं उससे, हमारे इंटीरियर के जो अफेयर्स हैं वो भी समवॉट लिंक्ड हैं, सिक्योरिटी के अफेयर्स एंड इवन ट्रेड एंड इकॉनमी भी उसकी वजह से इफेक्ट होती है। जो ओवर द फेंस जो अब मामला चल रहे हैं उसके हवाले से इस प्रोग्राम के अंदर डिस्कशन होगी। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करेंगे द स्टॉलवर्ट्स ऑफ AVT चैनल्स, खैबर न्यूज़ और K2 टेलीविज़न के सीनियर मेंबर्स, सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर एनालिस्ट, जिनका बहुत गहरी इंसाइट है रिगार्डिंग ऑल दीज मैटर्स। एंड सिंस अफगानिस्तान और पाकिस्तान के अफेयर्स के हवाले से बात होगी तो ये सारे एंकर पर्सनस जो हैं, जो एनालिस्ट हैं, इस पे अपना अपना ओपिनियन भी देंगे और ओपिनियन के साथ साथ जब डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आएगा तो मेरे ख्याल से प्रोग्राम के अंदर ज़्यादा कंड्यूसिव कॉन्वर्सेशन भी होगी, ज़्यादा प्रोडक्टिव कॉन्वर्सेशन भी होगी। हर बात से हमने एक दूसरे से एग्री तो करना नहीं है। एंड एज जर्नलिस्ट आई थिंक इस प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि सारे जो नैरेटिव्स हैं, सारे जो एक ओपिनियंस हैं, इंसाइट्स हैं, सामने आ जाएं, ताकि प्रोग्राम के आखिर में हम थोड़ी बहुत एनालिसिस कर सकें कि वेयर आर वी राइट नाउ हेडेड एज ए नेशन। एंड जो नेशनल नैरेटिव है उसके ऊपर जो रिफ्लेक्शन है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रोग्राम के AVT चैनल्स का कलेक्टिव जो नैरेटिव है इन सारे मैटर्स के ऊपर इन सीनियर एनालिस्ट से हम फीड लेके क्रिएट करेंगे। एंड इस प्रोग्राम को मैं मॉडरेट करूंगा ऑन बिहाफ ऑफ AVT चैनल्स जैसे खैबर न्यूज़ और K2 टेलीविज़न। इंट्रोड्यूस करवाते हुए चलूँ जी, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हसन खान साहब, जो करते हैं प्रोग्राम मरका खैबर न्यूज़ के ऊपर, काफ़ी अरसे से कर रहे हैं और इसके अंदर वैरायटी ऑफ टॉपिक्स को उन्होंने छेड़ा है। अफगानिस्तान को भी ऑब्वियसली एज ए नेशनल इशू भी एड्रेस किया है काफ़ी मरतबा। एंड हमारे साथ इस्लामाबाद में मौजूद हैं डॉक्टर सजाद बुखारी, जो इस वक्त कर रहे हैं K2 टेलीविज़न पे प्रोग्राम पाकिस्तान लाउंज के नाम से। उसके अलावा स्टेट टेलीविज़न के साथ भी इनका एक वास्ता रहा है और अभी भी वहाँ प्रोग्राम करते हैं। उसके अलावा वकास शाह साहब बैठे हुए हमारे साथ पेशावर से लाइव प्रोग्राम कर रहे हैं, वो कनेक्ट एफपैक खैबर न्यूज़ के ऊपर। ये पर्टिकुलर प्रोग्राम है जो अफगानिस्तान पाकिस्तान के जो मामलात हैं उसको काफ़ी डेप्थ के साथ इंटीग्रेट भी करता है, डेप्थ के साथ उनको डायसेक्ट भी करता है। उनके साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट हमारे अकील यूसुफजई साहब, जो डेट लाइन के नाम से प्रोग्राम कर रहे हैं और अफगानिस्तान के इशूज़ को इन्होंने भी काफ़ी मरतबा उस प्रोग्राम के अंदर एड्रेस किया है, फ्राम रीजनल टू लोकल टू नेशनल एंड इंटरनेशनल स्टेटस। एंड साथ उनके बैठे हुए हैं रिफत औरकज़ई साहब, जो K2 टेलीविज़न पे करते हैं पाकिस्तान लाउंज का KP एडिशन। एंड इस प्रोग्राम के अंदर भी वो एड्रेस करते हैं काफ़ी ऐसे ट्राइबल इश्यूज़ को और अफगानिस्तान रिलेटेड इश्यूज़ को, और काफ़ी एग्रेसिव अप्रोच के साथ काफ़ी चीज़ों को हाईलाइट करते हैं हमारे K2 टेलीविज़न के ऊपर। आप सबका जी हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग दिस पर्टिकुलर ट्रांसमिशन। इट्स अ स्पेशल ट्रांसमिशन। ऐसी ट्रांसमिशन पहले हमने AVT चैनल्स पे की नहीं है, क्योंकि हम अपने अपनी रोल्स के अंदर, अपनी कैपेसिटी के अंदर काम करते रहे हैं। ये जो सारे हमारे साथ इस वक्त बैठे हुए हैं जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट, इनका तजर्बा बहुत वास्ट है। एंड अगर मैं एवरेज निकालूँ तो 20 से 25 साल एटलीस्ट सारों का तजर्बा है माशाल्लाह। एंड एज अ जर्नलिस्ट, एज एन एनालिस्ट माई सेल्फ, मुझे भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा इस प्रोग्राम के अंदर। एंड छोटे होने के नाते, इन सारों से ज़रा तजर्बे में कम होने के नाते, मैं थोड़ी बहुत एक लाइसेंस भी लूँगा कुछ ऐसी शैतानियाँ करने की बीच बीच में, बिकॉज आई कैन गेट अवे विद, मैं छोटा हूँ, मैं कर सकता हूँ, तो मुझे इतना पॉलिटिकली करेक्ट होने की ज़रूरत नहीं है इस प्रोग्राम के अंदर। तो मैं थोड़ी बहुत बीच में अपने इनपुट्स भी दूंगा, थोड़े आउट ऑफ द बॉक्स आइडियाज़ भी शेयर करूँगा। अगर मुझे सीनियर्स पे इस पर रिफ्लेक्शन मिलेगी तो आई थिंक वील हैव अनदर डिस्कशन ऑन द टेबल एज वेल। तो देखते हैं जी आज के प्रोग्राम के अंदर हम किस कंक्लूजन पे पहुँचते हैं। जैसे कि मैंने शुरू में बयान किया
کہ سر حسن خان صاحب سب سے پہلے میں آپ ہی کی طرف آؤں گا. سر نیریٹیوز بہت زیادہ اسٹیبلش ہوتے ہیں وین وی ٹاک اباؤٹ سچ افیئرز. جب ہم نیریٹیوز کی بات کرتے ہیں تو ایک نیریٹیو ہمیں پتہ چلتا ہے گورنمنٹ کا نیریٹیو فار دیئر اون پیپل, فار دیئر اون میسز آف دیئر اون کنٹری. پھر ہمیں گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کا بھی ایک جو کمیونیکیشن ہے اس میں بھی ایک اور نیریٹیو نظر آتا ہے کہ واٹ وڈ آر گورنمنٹ ہیو ایز اے پالیسی فار دی ادر گورنمنٹ اوور دا فینس. اینڈ جو اب انٹرم گورنمنٹ ہے افغانستان کی, اس حوالے سے بھی پالیسیز ڈے ٹو ڈے بیسس پہ چینج بھی ہوتی ہوئی تھوڑی بہت نظر آئی ہیں, نرمی بھی نظر آئی ہے, کہیں کہیں سختی بھی نظر آئی ہے. سب سے پہلے لیٹس ٹاک اباؤٹ آور اون کنٹری. لیٹس ٹاک اباؤٹ دا کنٹری وچ از فیسنگ اے لاٹ آف کرٹیسزم ریگارڈنگ اے لاٹ آف میٹرز ایز ویل. ہم ڈیفینس میں یہ بھی کہتے ہیں کہ سر اسکیپ گوٹنگ بہت کی جاتی ہے پاکستان کا نام لے کے. کافی ایسے ایشوز میں پاکستان کا نام اگر آپ لے لیں تو بہت ایزیلی ڈائیورژن ہو جاتی ہے دوسری اوور دا فینس کی. لیکن کرنٹلی ہماری اپنی گورنمنٹ کی, ہماری اپنی اسٹیٹ کا کلیئر کوئی نیریٹیو ہے ریگارڈنگ دس پرٹیکولر ایشو, ریگارڈنگ آر ریلیشن شپ ود افغانستان, ریگارڈنگ آر ریلیشن شپ ود دا گورنمنٹ فار دیٹ میٹر؟ بہت شکریہ کیوان بھائی. پہلے تو لیٹ می ریئلی اپریشیٹ دس انیشیٹو جو کہ اوور دا فینس کی انیشیٹو اے وی ٹی مینجمنٹ نے. اور دا ریزن از کہ اکثر میں کہتا ہوں کہ افغانستان از آر کانسٹیچوئنسی, اٹس ناٹ اونلی پاکستان. ہماری تو اگر آپ یہ کہتے وی ہیو اے ریجنل کانسٹیچوئنسی جس میں انٹائر افغانستان, انٹائر پاکستان اینڈ ان پارٹ آف دا مڈل ایسٹرن کنٹریز ویئر وی ہیو اے لارج ڈائسپورا, پاکستانی اینڈ پختون ڈائسپورا ہے. تو ان کے لیے یہ جو پھر جو سبجیکٹ ہے نا, اس کا جو تھیم ہے, جو لائن ہے, جس کو ہم پلاٹ وہ کہتے ہیں, وہی آپ نے کہتے ہیں کہ نیریٹیو کیا ہے. کیونکہ بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہے واقعی کہ ہماری ریاست جو ہے وہ کیا اپروچ رکھتی ہے پارٹیکولر ایشو, اسپیشلی جب افغانستان کے ساتھ ہمارے جو تھوڑے سے جس کو ہم آئی کانٹ سے متنازع لیکن جس پہ ڈیبیٹیبل ہے. اب اگر ہم افغانستان کو دیکھیں تو فار دا لاسٹ 40 ایئرس افغانستان میں ہر ایک چیز کا جو ڈسٹرکشن ہے اس کا ذمہ دار پاکستان کو ٹھہرایا جاتا ہے. لیکن آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ افغانستان میں جو پازیٹیو انیشیٹو ہوئے پولیٹیکل, سوشل, مطلب کہ ہر سائڈ پہ وہ بھی پاکستان کی طرف سے لے. nobody talk about it. Before we go any further into the details, کیونکہ جو سارے آپ ریفرنسز ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, یہ سارے ٹاپک شیئر کر رہے ہیں, میں تھوڑا بہت ناظرین کی کنزمپشن کے لیے ایک تھوڑا ریفریشر دینا چاہوں گا. مرگا کے اندر آپ نے اس طرح کے ٹاپکس چھیڑے ہیں, آپ نے کافی ریلیونٹ گیسٹ کو انوائٹ کر کے ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر کے تھرو فون لائنز اینڈ ویڈیو کالز ایز ویل بھی آپ نے ٹاپکس کو ایڈریس کیا ہے. تھوڑی بہت اس کی جھلکیاں دیکھ لیتے ہیں تاکہ واپس آ کے اسی کے حوالے سے کچھ تھوڑی بہت ڈسکشن ہم آگے بڑھائیں. تو سر دیکھتے ہیں جی, ہم جا کے مرکہ جو خیبر نیوز پہ ہوتا ہے پروگرام, اٹس چینل انجن پروگرام فار خیبر نیوز ایز ویل, جس کے اندر کافی ایشوز کو ایڈریس کیا جاتا ہے اور اس کے اندر اوپینین لیڈرز بٹھائے جاتے ہیں, ان اوپینین کو چینج بھی کیا جاتا ہے, کبھی کبھار مینیپولیٹ بھی کیا جاتا ہے, کبھی کبھار ایک ایجنڈا کو بھی آگے پروپیگیٹ کیا جا رہا ہوتا ہے. اٹس دیٹ ورتھ آف اے پروگرام. تو اس پروگرام کے اندر کچھ افغانستان ریلیٹڈ جو جھلکیاں ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں. طالبانو ویان چې کوم دی د وزیر اعظم پاکستان عمران خان کم کوششونه دي په افغانستان کې د امن په حوالے سره. افغانستان میں سیاسی مفاہمت اگر ہو جائے تو ایک بہت ہی ٹرانزٹ, کنیکٹیوٹی, پاور ٹرانسمیشن, ریلوے لائنز, ان کا بڑا ایک دور کھلے گا. وخت دغه پکار دي چې د کوای ډیپلوماسي پکار دي دی کې د لاؤډ سپیکر په لاس کې اخستن نه دی. جی ناظرین, تھوڑی بہت آپ نے جھلکیاں دیکھی. ویسے بہت زیادہ پروگرامز ہوئے ہیں افغانستان ریلیٹڈ, میں کہوں بہت زیادہ تو آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ایٹ لیسٹ 17 to 18 ایئرس سر. میرے خیال سے کچھ 16-17 سال کا ایک سفر ہے جس میں بار بار ایڈریس کیا ہے افغانستان کو, بار بار ایڈریس کیا. میں پشاور کی طرف تھوڑا جانا چاہوں گا. وقاص شاہ صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا. سر ونس اگین جی بہت بہت شکریہ, آپ لوگوں نے وقت نکالا, پشاور میں آپ لوگ بیٹھ کے ہمارے ساتھ اس وقت براہ راست موجود ہیں. وقاص بھائی, حسن صاحب نے جیسے مینشن کیا کہ ہم نے اسٹیک ہولڈرز کے طور پہ اس کے اندر انگیج کیا ہے, آپ نے اپنے پروگرام کے ذریعے, حسن صاحب نے اپنے پروگرام کے ذریعے, ہمارے ساتھ جو باقی بیٹھے ہوئے ہیں پینلسٹ, انہوں نے بھی اپنے اپنے طریقے سے اپنے ایکسپوجر کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے اندر اپنا انپٹ دیا ہے, اپنی انسائٹ شیئر کی ہے. لیکن وین وی ٹاک اباؤٹ سچ تھنگز, جیسے الفاظ کا جو چناؤ ہے حسن صاحب کا کہ اسٹیک ہولڈرز ہیں, ہماری اپنی کنسٹیٹوئنسی کے طور پہ ہم نے ڈیل کیا, ان الفاظ پہ بھی اکثر اوقات ریٹیلیشن آتی ہے وین یو ٹاک اباؤٹ certain sectors, especially very vocal on social media, کہ بھئی آپ نہ بنیں اسٹیک ہولڈرز, آپ مطلب کہ گھر کے بڑے نہ بنیں, آپ ٹھیکہ نہ اٹھائیں, آپ کون ہوتے ہیں, جس طرح عام الفاظ میں ویسے بھی کہتے ہیں, پاکستان کے اندر بھی کہتے ہیں بھئی آپ پنڈ کے چودھری نہ بنیں اس کے اندر, اینڈ وائی آر یو meddling in affairs which have got nothing to do with it. ایک ریٹیلیشن اس پہ بہت زیادہ آتی ہے.
اینڈ یہ جو انٹروژن کے طور پہ ایک نیریٹو سیٹ کیا جا رہا ہے فرام دی ادر سائڈ آف دا فینس, اس پہ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کا جو ایکسپیرینس رہا ہے, آپ کی جو ملاقاتیں رہی ہیں اور آپ کی جو ڈسکشن رہی ہیں اپنے پروگرام کے اندر, اس پرٹیکولر نیریٹو کو کیسے نیوٹرلائز کیا جا سکتا ہے؟ جی بہت شکریہ کیوان بھائی حسن صاحب نے جو باتیں کی ہیں, تو میں اس کو تھوڑا سا فردر ایلیبوریٹ کروں گا کہ ہم پہ جو ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ کیوں کرتے ہیں, تو اگر ہم نہیں کرتے تو ہمارے علاوہ کون ہے جو یہ اسٹیک ہولڈر بنے گا؟ ابھی تک کوئی نہیں بنا پچھلے 17-18 سالوں سے. خیبر ٹی وی اور افغانستان کے ایشو کا اگر ہم کہیں تو یہ بالکل اس کا چولی دامن کا ساتھ ہے. 2004 میں جب سے AOT خیبر ہمارے وجود میں آئی ہے ایک چینل کی شکل میں, تب سے افغانستان کے ساتھ ہمارا ایک رشتہ ہے, افغانستان کے حکومت کے ساتھ بھی, لیکن افغانستان کے عوام کے ساتھ. چونکہ ہماری لینگویج پشتو ہے, اور ابھی تو ہم نے ریسنٹلی دری میں بھی اپنے جو پروگرامز اور نیوز شروع کی ہیں جو دری پاپولیشن ہے افغانستان کی, لیکن افغانستان کی جو میجورٹی پاپولیشن ہے آن دا ریکارڈ تو جو پیپرز پہ ہے وہ تقریباً 60% ہے, لیکن اگر ہم گراؤنڈ پہ وہاں پہ دیکھیں تو وہ تقریباً 70% تک ہے پشتون پاپولیشن. تو ہمارے ٹارگٹ آڈینس ہیں وہاں پہ, افغانستان کے لوگ ہماری زبان کو سمجھتے ہیں, ہم ان کی زبان کو سمجھتے ہیں, کلچر کا ہمیں فائدہ ہے. یہاں پہ بھی ہمارے جو ویورز ہیں وہ پشتون ہے, اور یہ پورا ایشو جو مسئلہ ہے وہ بھی اسی ریجن میں ہے, ان دونوں ممالک کے درمیان ہے, جو انٹرنیشنل ایشو بھی ہے اور لوکل بھی ہے. تو اسی وجہ سے ہم کر رہے ہیں, اور یہ ہم افغانستان کے لیے جتنا کرتے ہیں تو اس سے زیادہ اپنے عوام کے لیے یہ کر رہے ہیں. جو پروگرامز کر رہے ہیں, جو رائے عام ہم ہموار کر رہے ہیں مختلف ایشوز پہ. میں چاہوں گا کہ ہماری ناظرین کو بھی بہتر اندازہ ہو کہ جو آپ کرتے آئے ہیں اپنے پرٹیکولر پروگرام کے ذریعے ان یور اون پرسنل کیپیسٹی, میں تھوڑا بہت چاہوں گا کہ اس کی تھوڑی بہت جھلکیاں دیکھتے ہیں. کنیکٹ ایف پیک کے نام سے ایک پروگرام کر رہے ہیں, اٹس ویری امپورٹنٹ پروگرام وچ ایڈریسز آل دیز ایشوز. دیکھتے ہیں اس پروگرام کے اندر تھوڑی جھلکیوں کے ذریعے کہ آپ نے کون سے ایشوز کو کن لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا. امیدواریم که هم برادرها بتونید در افغانستان یک فضای صلح را ایجاد کنید که این جنگ ختم شود. زمونږ په نننۍ خپرونه کې موږ کوشش کوو چې د افغانستان مختلفو سیاسی خلقو سره, سیاسی مشرانو سره موږ مرکه وکړو. ایک غیر یقینی کسی کیفیت پیدا ہوئی, اور جس میں لوگوں نے یہاں سے انخلا کا پروگرام بنانا شروع کیا ہیں. نو دې دپاره اسلامي امارت داسې یو موقف نیولی ده که خیر ده, یو 15 ورځې 10 ورځې 15 ورځې یو څو ورځې ځنډېږي. تاسو ته ښکارېږي د دې جهازونو ولاړ دي, دا د ایئرپورټ د بند پاتې کېدو د وجې نه. جی ناظرین, کنیکٹ ایف پیک کے اندر آپ نے دیکھا وقاص شاہ صاحب نے افغانستان کے اندر سے بھی وہاں سے بھی رپورٹ بھی کیا, وہاں پہ کچھ انٹرویوز بھی ایکسکلوسیو رکھے. اس کے علاوہ ادھر پشاور سے بھی انہوں نے براہ راست کافی لوگوں کو آن لائن بھی لیا, آن کال اینڈ آن ویڈیو کال ایز ویل, اینڈ کافی گیسٹ ان کے اسٹوڈیوز میں بھی آئے. مختلف نوعیت کے جو ڈپارٹمنٹس کے جو لوگ ہیں انہوں نے شرکت کی اس پروگرام کے اندر, اینڈ اکثر پروگرامز کے اندر سارے ایونیوز کو سامنے رکھ کے ڈسکشن کی گئی, لیکن ایک پازیٹیو امیج کے حوالے سے, ایک نیشنل نیریٹو کے حوالے سے ایک اپنا اوپینین بھی سامنے رکھا گیا. اینڈ اس پہ obviously every agenda, every propaganda has retaliation and lashback from the other side, اینڈ اس کو ڈیفیٹ کرنے کی بھی کوشش کی ہے. میں چاہوں گا کہ عقیل یوسف صاحب صاحب کے ساتھ میں جاؤں, ان کی طرف میں جاؤں. اینڈ ڈیٹ لائن کے نام سے آپ نے پروگرام کیا ہے سر, اینڈ ڈیٹ لائن افغانستان کے نام سے بھی ایک پرٹیکولر پروگرام آپ کا چلتا رہا ہے. اینڈ عقیل یوسف صاحب آپ کافی ایک کرٹیکل انالیسز رکھتے ہیں ان سارے ایسپیکٹس کے حوالے سے. آپ کے جو آرٹیکلز ہیں وہ بھی میں نے پڑھے ہیں, اس کے اندر بھی دیر از آلویز اے تھرڈ اینگل ٹو ایوری تھنگ. لیکن سر پرٹیکولرلی میں اس نیریٹو کی طرف آپ کی طرف آنا چاہوں گا اور آپ سے سوال پوچھتا چلوں کہ یہ جو ایک نیریٹو نیگیٹو اسٹیبلش کیا جا رہا ہے اگینسٹ ایوری تھنگ گڈ دیٹ پاکستان از ڈوئنگ, اس حوالے سے ہمارے پازیٹیو نیریٹو کو اتنی مارکیٹنگ کیوں نہیں ملی ابھی تک, وہ ابھی تک کیوں نہیں صحیح طریقے سے اسٹیبلش ہوا, اس نے مائنڈ سیٹس ابھی تک کیوں نہیں چینج کیے؟ کیونکہ دیکھنے کو تو بہت زیادہ ایکٹیویٹیز ہیں, بہت زیادہ کاوشیں ہیں پاکستان کی طرف سے جس نے گڈ ول کا ایک ریفلیکشن دیا ہے, لیکن پھر بھی اس کی مارکیٹنگ بہت جلدی سمر ڈاؤن ہو جاتی ہے اور اس کو اتنا پروموٹ نہیں کیا جاتا نیشنل یا انٹرنیشنل لیول پہ. سر اس کے پیچھے کیا وجہ ہے اکارڈنگ ٹو یور ایکسپیرینس؟ بہت شکریہ کیوان بھائی, بہت اچھے ٹاپک پر آپ نے
تمام ایشوز کو رکھا ہے جس طریقے سے آپ نے انٹروڈیوس کیا کہ ہم آج اس ڈیبیٹ میں کیوں حصہ لے رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم کسی بھی حوالے سے کسی بھی لیول پر کسی بھی سٹیج پر افغانستان کے معاملات سے خود کو الگ نہیں رکھ سکتے. اس پر بہت ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, ڈیبیٹ ہونی بھی چاہیے. افغانستان اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں ہم اپنے پڑوسی تبدیل نہیں کر سکتے, یہ ایک نیچرل سی بات ہے, مگر ہم ایک دوسرے پر بہت زیادہ انحصار بھی کرتے ہیں اور ہماری تاریخ اپس ڈاؤن سے اور ہیٹ اینڈ لو کا جو ریلیشن شپ ہے اس سے بری پڑی ہے. ہم اگر پشتون بیلٹ کی بات کرتے ہیں, پاکستان کی پشتون بیلٹ کی, تو افغانستان میں جب بھی کوئی تبدیلی آتی ہے وہ پازیٹیو ہو یا نیگیٹو ہو, اگرچہ نیگیٹو زیادہ ہے کہ وہاں پر مسلسل پراکسیز وارز رہی ہے تقریباً 2 صدیوں سے, جب ہم بہت پیچھے جاتے ہیں, اور اس کے تمام تر اثرات جو ہے نا اس سے ہم متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے. جہاں تک پروپیگنڈے کا یا ہمارے رول کا تعلق ہے, بالکل ہمارے ایک دوست نے بتایا بھی کہ اے وی ٹی چینلز نے اس تمام عرصے کے دوران نہ صرف یہ کہ نیوز اینڈ کرنٹ افیئر میں ہم نے کوشش کی کہ ایک سٹیک ہولڈر کے ہوتے ہوئے بھی ہم دونوں ممالک کے درمیان ایک برج کا کام دیں. ہم نے اپنے پروگرامز کے ذریعے, میں جو 3 پروگرام میں نے کیے ہیں, تقریباً ایک پروگرام کے میں نے 100 ایپیسوڈ کیے تھے ڈیٹ لائن افغانستان کے, تو اس میں آپ یقین کریں کہ جب ہم اس کو پریزنٹ کرتے تھے, لائیو دیا کرتے تھے, اور افغانستان سے جو ہمارے بیورے کے لوگ تھے, دوست تھے, وہ ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتے تھے, تو باہر کے ممالک میں بیٹھے لوگ رویا کرتے تھے کہ افغانستان اتنا خوبصورت بھی ہے. اس کے علاوہ ہم ایک ڈیبیٹ ہم نے کریٹ کیا تھا مرکہ کے ذریعے, وقاص صاحب کے پروگرام کے ذریعے, اپنے نیوز اینڈ کرنٹ افیئر کے ذریعے, کہ ہم نے لوگوں کو بتانے کی کوشش کی کہ جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان ہی تمام تر مسائل کا جڑ ہے, تو اس کنسیپٹ کو یا ایک ہم اس کو ایک پرسیپشن مینجمنٹ کا ایشو ہے کہ وان بھائی پاکستان کے اندر یا پاکستان کے ایمبیسیز کے اندر, پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اندر, یا جو ہمارے متعلقہ دفاتر ہے, جو ہمارے کاریڈورز ہیں, وہاں پر جو کام ان لوگوں نے ان کو کرنا چاہیے تو وہ ہم نے کیا ہے, اور ہم اس پر فخر بھی کرتے ہیں, اور ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم افغانستان اور پاکستان کے تعلقات کو ایک سطح پر ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں لے کر آ جائے. دیکھیں پروپیگنڈے کی بات جب ہم کرتے ہیں, 3 قسم کے لوگ ہیں کیوان بھائی افغانستان کے اندر. ایک ہے رولنگ کلاس, ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں, وہ اپنی تمام تر خرابیوں کی, ناکامیوں کی, کرپشن کی ذمہ داری یا باقی ممالک کا جو رول ہے پراکسس کا, وہ پاکستان کے اوپر ڈالتا ہے. یہ ایک کلچر بن گیا ہے افغانستان کے اندر. افغانستان کے اندر مشہور یہ ہے کہ اگر کسی بندے کو دھکا لگتا ہے تو پیچھے دوسرا بندہ کہتا ہے کہ آپ کو پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ نے یا استخباری ادارے نے جو ہے نا دھکا دیا ہوا. یہ افغانستان کے جن حکمرانوں سے ہم ملے ہیں, میں, وقاص صاحب, حسن صاحب, باقی لوگ, تو وہ خود بھی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ایک زبردست قسم کا ٹول ہے. دوسرے وہ لوگ ہیں کیوان بھائی جو کہ ان کو میں کی بورڈ واریئرز کہتا ہوں, جو کہ افغانستان کے اندر نہ حامد کرزئی صاحب کے دور میں رہنا چاہتے ہیں, پسماندگی کی نشان سمجھتے ہیں افغانستان کو, نہ وہ اشرف غنی صاحب کے دور میں رہنا چاہتے ہیں, نہ وہ طالبان کے دور میں رہنا چاہ رہے ہیں. وہ باہر بیٹھ کر اسی سودا کو جو کہ پاکستان کا نام لے کر بیچتے ہیں, اسی پر اپنی سیاست چمکاتے ہیں, وہاں پر اپنا بزنس کرتے ہیں. مگر ہم نے جن لوگوں کو آگے لے کر آنا ہے, ہم نے جن لوگوں کی ایشوز کی بات کرنی ہے, وہ لوگ ہیں جو کہ طور خم پر کھڑے ہو کر پاکستان میں علاج آنے کے لیے ترس رہے ہیں, جو کہ یہاں پر اپنے بچوں کو داخلہ لینے کے لیے ترس رہے ہیں, جو کہ یہاں سے جو گندم جاتی ہے, جو مختلف چیزیں جاتی ہیں, ان کے انتظار میں کھڑے ہوتے ہیں. اکثر لوگوں کا لائیولیہڈ ڈیپینڈنٹ ہے اس پرٹیکولر نیریٹو کے پیچھے, جو ایک پازیٹیو نیریٹو ہے دونوں کنٹریز کے لیے. سر, اس کے حوالے سے آپ کے پروگرام کی کچھ ہائی لائٹس دیکھنے ہیں, اس کے اندر آپ نے کس طریقے سے ان ایشوز کو اپنے پروگرام کے اندر ایڈریس کرنے کی کوشش کی ہے. لیٹس سی اے فیو ہائی لائٹس آف ڈیٹ لائن ایز ویل. منګه د ډیټ لاین افغانستان په نوم باندې دنه پروګرام تاسو ته وړاندې کو. د ټولې دنیا پښتانه چې کوم دي هغه نه صرف دا چې د افغانستان د حالاتو نه خبر شي, بلکې د افغانستان خاوره د افغانستان د ملت پورې تعلق لري, او هغه څوک چې موږ ته ځان ډېر څوک نږدې ځان را حسابوي او نږدې بولي. اوس افغانستان په دغسې یو حالت کې دی چې که 100 کاله وروسته اوس افغانستان د امان الله خان هغه ناتکمیله فصل تکمیلوي. زموږ ارزو دا وه چې افغانستان او د افغانستان ولسونه, طالبان او امریکا یو تفاهم ته سره ورسېږي. جی ناظرین, ڈیٹ لائن افغانستان کے اندر عقیل یوسف صاحب نے جس طریقے سے
मेजर स्टेक होल्डर्स, मेजर रोल प्लेयर्स और आवाम की आवाज़ को साथ लेके आगे चले हैं और एक रिफ्लेक्शन देने की कोशिश की है कि हमारा एक्चुअल नैरेटिव क्या है। बाय शोइंग दिस पीपल ऑन टेलीविज़न, इनकी बात आगे तक पहुंचाना, इनको ये प्लेटफॉर्म देना और स्पेशली पश्तो ज़ुबान के अंदर देना, इसके पीछे भी एक मकसद है। और आज के प्रोग्राम के अंदर द फैक्ट दैट वी डूइंग दिस प्रोग्राम इन उर्दू, एक चीज़ बड़ी ज़रूरी है। मैंने थोड़ी बहुत मार्केटिंग के बीच में जिक्र किया कि हमारी ये चीज़ें मार्केट क्यों नहीं हो रही हैं। इट्स इम्पेरेटिव कि जो पाकिस्तान के अंदर लोग बसते हैं, जो इस पर्टिकुलर इशू से थोड़ा बहुत डिसेंसिटाइज्ड हैं, उनको ज़रा मज़ीद सेंसिटाइज़ किया जाए और समझाया जाए कि जो सारी गुफ्तगू हो रही है, खैबर न्यूज़ ने, K2 टेलीविज़न ने अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए, AVT चैनल्स ने जो नैरेटिव इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, उन लोगों के साथ उनकी ज़बान के अंदर मज़ीद एम्पैथी क्रिएट करते हुए इसके पीछे हमारा नेशनल इंटरेस्ट किधर लाया करता है। डॉक्टर साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगा। स्टेट नैरेटिव की मैंने बात की है, यू हैव बीन अ पार्ट ऑफ स्टेट टेलीविज़न एज वेल, उधर भी आपने प्रोग्राम्स किए हैं। सबसे ज़्यादा करीब स्टेट नैरेटिव से स्टेट टेलीविज़न ही होता है, बाय डिज़ाइन, बाय डिफ़ॉल्ट एंड बाय ऑर्डर्स एज वेल। लेकिन उसके साथ साथ स्टेट नैरेटिव जो हम इस्टेब्लिश कर रहे हैं, हमारी आवाम कितना बाय कर रही है। और मैं सिर्फ अपनी पाकिस्तानी आवाम की अब बात कर रहा हूँ, जिनका इन इश्यूज़ से इतना ज़्यादा डायरेक्टली ताल्लुक़ नहीं है। जैसे कहते हैं ना कि भाई जब तक अपने घर के करीब आपका धमाका नहीं होता, आपको लगता नहीं है टेररिज्म कहीं भी हो रही है। तो इस इशू से वही लोग सेंसिटाइज है जिनका ताल्लुक है, एक रिश्ता है इस इशू से। बाकी अवाम क्यों नहीं बाय कर रही है इस चीज़ को कि दिस इज़ अ वेरी बिग नेशनल इशू फॉर आवर कंट्री, एंड इस चीज़ को अभी तक हम क्यों नहीं प्रोपगेट कर पा रहे एज अ कंट्री ऑल टुगेदर। बहुत शुक्रिया केवान भाई। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम फीलिंग प्राउड दैट आई एम पार्ट ऑफ AVT फैमिली, आई एम नॉट आउट ऑफ इट। और ख़ास तौर पर मैंने तमाम अपने सीनियर्स की, दोस्तों की, कोलीग्स की गुफ्तगू सुनी, अकील यूसुफजई साहब की, वकास की, हसन खान की। इसमें मैं सिर्फ एक इजाफा करता चलूँ कि सबसे पहले हमने ये समझना है कि हमारी डायरेक्शन क्या है। एक होती है हमारी रीजनल अप्रोच, एक होती है हमारी नेशनल अप्रोच, एक होती है हमारी इंटरनेशनल अप्रोच। हमारी रीजनल अप्रोच में भी कुछ नकाइस और कुछ खामियां हैं जिसका जिक्र करना यहाँ पे ज़रूरी है। डज़न्ट मैटर दैट आई एम पार्ट ऑफ स्टेट मीडिया, लेकिन कुछ हक़ाइक़ हैं जिसकी हमने बात करनी और हम बार बार निशानदेही उसकी करते रहते हैं। सबसे पहले ये है कि हमारे इंतखाब और चुनाव जो है ना, जो कि पॉजिटिव इमेज बिल्ड करने के लिए किया जाता है, तो उसके लिए राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब की जो हम हमेशा बात करते हैं, हमारा जो पॉजिटिव इमेज बिल्ड करने के लिए जो चुनाव है हमारा थिंक टैंक्स का, वो भी बाज़ औक़ात गलत होता है, हमारा इंतखाब बहुत गलत होता है। दैट हसन खान जो है कैन ईज़िली टॉक विद अफ़गान पीपल्स, अफ़गानिस्तान के लोगों के साथ बड़ा अच्छा इंटरेक्शन कर सकते हैं। सजाद बुखारी कर सकता है, अकील यूसुफजई करता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जहाँ से हमारा इमेज ख़राब हो रहा है, जहाँ हमारे परसेप्शन और एक टिपिकल एक लैंग्वेज जो है उसकी बार बार बात की जाती है कि ये इस्तेहसाल की वजह है, ये इस्तेहसाल की वजह है, तो उसकी सबसे बड़ी वजह हम खुद हैं, क्योंकि हम उस परसेप्शन को दूर नहीं कर पाए। और उस परसेप्शन की बहुत सबसे बड़ा समझता हूँ, अब आप देखें हमारी कौमी सलामती पॉलिसी आई, जिसको हमने थैंक्स गॉड के इंडियन सेंट्रिक से अब हमने उसको पब्लिक सेंट्रिक या सिटीजन सेंट्रिक तक लेकर आए, और फिर अफगानिस्तान को भी हमने उसमें शामिल किया। लेकिन फिर यहाँ पे हमने कन्फ्यूजन ये क्रिएट कर दी कि जी हम जियो इकोनॉमिक्स की तरफ जाएंगे, जियो पॉलिटिक्स की तरफ नहीं जाएंगे। डेफिनेटली जियो इकोनॉमिक्स, जियो पॉलिटिक्स एक दूसरे से हटके नहीं है, क्योंकि आपका रीजनल जो अप्रोच है उसमें यह है कि आपके अपने नेचुरल एलाइज हैं। मेरा सवाल जो हमेशा है और आज भी मैं यहाँ पे अपने दीगर कोलीग्स के सामने भी ये रखूँगा कि हमारा पॉजिटिव इमेज, हमारा सॉफ्ट इमेज कैसे बिल्ड होगा? क्या इसके लिए कोई गुफ्तगू, कोई इंटरेक्शन हमारे जो थिंक टैंक्स हैं या जो एक एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं, क्या उन्होंने हसन खान से रब्ता किया? क्या सजाद बुखारी से, क्या अकील यूसुफजई से रब्ता किया? क्या केवान साहब से रब्ता किया कि जी हम एक पॉजिटिव इमेज बिल्ड करना चाहते हैं और अफगानिस्तान के अंदर जो एक मनफी तासुर है कि पाकिस्तान के हवाले से कि जी हम कौन सी, काबुल हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ है, काबुल हमारी तस्वीराती डेप्थ है, हम लोगों को क्यों नहीं समझा पा रहे? हम लोगों को इसलिए समझा नहीं पा रहे, हमारा इंतखाब और चुनाव गलत है। हमारा जो परसेप्शन है और जो हमारा उमूमी तासुर है अफगानिस्तान को यहाँ पे लेके, अब आप सबसे बड़ा यहाँ पे फ़र्क देखें और हमारे लोगों को समझना होगा। इसीलिए मैंने पश्तो से भी ज़्यादा उर्दू का इंतखाब इसलिए किया K2 टेलीविज़न का, ताकि हमारे सिंध और पंजाब के लोगों को भी इस बात की समझ आए। खैबर पख्तूनख्वा में आप देखें वाज़े तौर पर खैबर पख्तूनख्वा, और आपने अब अपने प्रोग्राम का जिक्र किया, यही मैं मौके का फ़ायदा उठाता हुआ चलूँ। लेट्स गो अहेड एंड सी के पाकिस्तान लाउंज के अंदर आपने किस तरीके से इन इश्यूज़ को उन लोगों के साथ डिस्कस किया है जो हमारे नेशनल नैरेटिव को आगे डिक्टेट कर रहे हैं और पॉलिसी मेकिंग के अंदर उनका हाथ है, ओपिनियन लीडर्स हैं हमारे। देखते हैं जी K2 टेलीविज़न पे पाकिस्तान लाउंज के अंदर डॉक्टर सजाद बुखारी ने इस चीज़ को आगे कैसे कैरी ऑन किया। अफगानिस्तान को लेकर वेस्ट बिलखुसूस अक़वाम मुत्तहिदा इंक्लूडिंग US गवर्नमेंट कितनी आपको संजीदा दिखाई देती है? अफगानिस्तान और उनकी जो
लोग हैं उनको इमदाद नहीं पहुंचाई जाएगी तो एक इकोनॉमिक कोलैप्स हो सकता है। पाकिस्तान का इमेज अफगानिस्तान में क्या है, और तालिबान की हुकूमत को लेकर हम बात करें तो वो सर्दमोरी और वो जो गैप था वो किस हद तक खत्म हुआ है? जो OIC की जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी मीटिंग थी, ये हर लिहाज से एक नहायत कामयाब मीटिंग साबित हुई है। इन्वेस्टिगेशन में बहुत कुछ देखा, मैंने अफ़गानिस्तान में बहुत सी विज़िट की, मैंने अफ़गान अमन में भी बड़े काम किए। जी, पाकिस्तान लाउंज के अंदर स्टेक होल्डर्स फ्रॉम द स्टेट, ओपिनियन लीडर्स हु आर डिक्टेटिंग द नेशनल नैरेटिव और कमिंग ऑन टीवी ऑन डिफरेंट मेन स्ट्रीम न्यूज़ चैनल्स एज वेल, एंड अक्सर औकात बहुत ही सोचे समझे बगैर कुछ स्टेटमेंट्स भी दी जाती हैं, अगले दिन उन पर पलटा भी जाता है, अगले दिन कोई और आके उससे बरक्स कोई और स्टेटमेंट दे देता है। एक यूनाइटेड परसेप्शन क्रिएट करने के हवाले से कोई पॉलिसी अभी तक क्रिएट नहीं हुई है। रिफत और रईस साहब, आपकी तरफ आना चाहूँगा। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आपने बहुत कवर किया है अफ़गानिस्तान को, आपने BBC के साथ भी काम किया है, K2 टेलीविज़न के साथ भी आपका एक वास्ता रहा है, एंड आप एक प्रोग्राम करते हैं पाकिस्तान लाउंज KP एडिशन के नाम से, ट्वाइस अ वीक आपका प्रोग्राम आता है। उसके अंदर काफ़ी क्रिटिकल इश्यूज़ को, काफ़ी टैबू सब्जेक्ट्स को भी आपने छेड़ा है, एंड अक्सर औकात एज प्रीवियसली बीइंग द टीम लीडर ऑफ K2 मुझे भी काफ़ी क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा है आपके प्रोग्राम की वजह से, क्योंकि यू हैव एड्रेस सच कंट्रोवर्शियल इश्यूज एज वेल, लेकिन उसके अंदर आपने बहुत खूबसूरती से हैंडल भी किया है उन नैरेटिव्स को, और काउंटर नैरेटिव भी अगले प्रोग्राम के अंदर पेश किया उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, एंड आपका जो जर्नलिस्टिक एक्सपीरियंस है उसके अंदर रिफ्लेक्ट होता है। लेकिन सर, परसेप्शन परसेप्शन परसेप्शन, ये मेरा सवाल है। सारे एनालिस्ट से गुफ्तगू के बाद, उनकी एक रिफ्लेक्शन सुनने के बाद, इंसाइट सुनने के बाद, बात मुड़ मुड़ा के वहीं आ जाती है कि हमारी पॉजिटिव परसेप्शन की मार्केटिंग फ्लॉड है, किन वजूहात की वजह से फ्लॉड है, और साथ साथ इस परसेप्शन के अंदर जब हम पॉजिटिविटी अक्रॉस द फेंस देने की कोशिश करते हैं तो उनको क्यों लगता है कि जहां पाकिस्तान का फ़ायदा है वहां अफगानिस्तान का नुकसान है? वाई डू द पीपल हैव दैट परसेप्शन ओवर देयर, एंड इस परसेप्शन को हमने कैसे चेंज करना है, इसको कैसे हमने डिफीट करना है ताकि दोनों का भला हो और किसी को ये ना लगे कि एक के भले की सूरत में दूसरे का नुकसान होगा ही होगा? सर, इस परसेप्शन को कैसे टैकल किया जा सकता है? बहुत शुक्रिया केवान साहब, बड़ा अच्छा टॉपिक आपने आज छेड़ा है। तो जो मेरे साथी है सारे इस्लामाबाद में भी और यहाँ पे भी, उन्होंने उस पर बड़ी तफसील से गुफ्तगू की। असल में मैं जो डॉक्टर साहब ने अभी बात की, मैं थोड़ा सा जो है ना उसने एक इशारा दिया, मैं जो है ना हमारी जो अफ़गानिस्तान के मुतलिक मुख्तलिफ़ अदवार में जो पॉलिसीज़ रही हैं उस पे जो है ना थोड़ा सा मैं बात करूँगा कि अगर आप इसका थोड़ा सा जायज़ा लें तो शुरू से जैसे मतलब वहाँ पे जिहाद हो रहा था तो उस वक्त हमारी क्या पॉलिसी थी, फिर जब पहली मरतबा जब 90s में तालिबान आए तो उस वक्त हमारी क्या पॉलिसी थी, फिर जब उसके बाद डॉक्टर अशरफ गनी और करज़ई साहब और अब तालिबान आए हैं, तो इसमें हम जो है ना अगर हम देखें तो इसमें हम कंसिस्टेंसी नहीं देखते आए हैं। किसी ज़माने में हम अफ़गानिस्तान को जो है ना अपना 5वां सूबा जो है ना हम तस्वर करते थे, बल्कि यहाँ पे एक सोच थी हमारे इस्टेब्लिशमेंट में कि ये हमारा 5वां सूबा है। फिर जब मतलब ये तालिबान आए हैं तो अब फिर से जो है ना ऐसे एक तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि जैसे हमें पूरी दुनिया में कि जैसे हम ही मतलब मतलब तालिबान की वकालत कर रहे हैं और जी उनके साथ आप मिल बैठ के जो है ना वहाँ जो मसाइल है उनको हल करें। तो ये जैसे अब पूरी दुनिया को वहाँ पे शिकस्त हुई है, अमेरिका बाकी जो बड़े बड़े ममालिक है पावर्स हैं उनको शिकस्त हुई है, तो अब ऐसी हालत में अगर हम इस तरह का एक इम्प्रेशन देंगे कि जैसे ख़ुद को हम टारगेट करेंगे तो ये मेरे ख़्याल में जो है ना हमारे ऊपर बड़े मसाइल आते हैं। फिर ये है कि मुख्तलिफ़ अदवार में जैसे मैंने ज़िक्र किया तो हमारे जो एक्स जर्नल्स है, एक्स हेड ऑफ स्टेट्स है, वो ख़ुद भी जो है ना वक्तन फ़वक्तन अफ़गानिस्तान के मुतालिक अपनी गलतियों का इतराफ़ करते आए हैं। और वो जो है ना आजकल जैसे सोशल मीडिया का दौर है, हाइब्रिड वॉर है, हर जगह पे वो क्लिप्स वगैरह जो है वो हर तरफ जो मुखालिफिन है वो उन्हीं चीज़ों को सामने लाते हैं। तो अभी फिर से जब वहाँ पे मतलब तालिबान की हुकूमत कायम हुई है तो वो जो एक सोच है जो मतलब पाकिस्तान के हवाले से वो फिर से वो लोग फिर से इकट्ठे हुए हैं और वो बस एक मौका देखते हैं कि किसी तरीके से जो है ना उसको मतलब गलत तरीके से हैंडल किया जाए।
تو اس میں مطلب ہماری بھی جو ہے نا پالیسی سازوں کے لیے بھی سوچنا چاہیے کہ اب ہمیں مطلب کس طرح جانا چاہیے، اور جو ہماری پالیسیز ہیں اس کو بالکل ایک واضح جو ہے نا مطلب ایک روڈ میپ ہونا چاہیے. پاکستان لاؤنج کے پی ایڈیشن K2 ٹیلی ویژن پہ اس حوالے سے تھوڑا بہت میں چاہوں گا کہ ناظرین کو بھی ہم ریفلیکشن دیں، کیونکہ اس وقت ہم K2 ٹیلی ویژن اور خیبر نیوز دونوں پہ جوائنٹ ٹرانسمیشن کر رہے ہیں. لاٹ آف پیپل ہو آر یوزڈ ٹو واچنگ خیبر نیوز، ان کو K2 ٹیلی ویژن کے کچھ پروگرامز کے حوالے سے شاید نہ پتہ ہو. K2 ٹیلی ویژن کے کچھ پروگرامز کو جو دیکھتے ہیں لوگ، ان کو ذرا خیبر نیوز کے پروگرامز کے حوالے سے بھی ہم سینسٹائز کریں، تاکہ ایک جوائنٹ نیریٹو ہم اسٹیبلش کر سکیں. ہر جو ایک شخص ہے، ہر جو اینالسٹ ہے ہمارے ساتھ جو بیٹھے ہوئے پینلسٹ بیٹھے ہوئے، ان کا اپنے پروگرام کے اندر اپنے طریقے سے ایک پرٹیکولر ایشو کو ایڈریس کرنے کا ایک ہمیں نظر آیا. ان پروگرامز کے اندر کئی نیریٹیوز کے ڈفرینسز بھی نظر آئے، وچ از ویری گڈ فار اے گڈ ہیلدی ڈیبیٹ اینڈ اے ہیلدی پروڈکٹیو کنکلوژن ایز ویل. تو آپ کے پروگرام کے اندر آپ نے کون سا طریقہ اپنایا، آپ نے کون سی اسٹریٹجی اپنائی ان سارے ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے؟ کن لوگوں کے ساتھ آپ کی گفتگو رہی ہے پاکستان لاؤنج KP ایڈیشن میں؟ چلیے چلتے ہیں، اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں. حالات اگر افغانستان کے آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کو کتنا متاثر کریں گے، اتنا متاثر نہیں کریں گے جتنا دنیا شور شرابہ کر رہی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جیسے طالبان حکومت میں آ گئے ہیں تو جیسے پہلے طالبان وہاں پہ کارروائیاں کرتے تھے، وائلنس میں انوالو تھے، تو اب جیسے داعش نے ان کو ریپلیس کر لیا ہے. میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ داعش جو ہے وہ انتظار میں ہے کہ طالبان فیل ہو جائے. جی، پاکستان لاؤنج KP ایڈیشن جو K2 ٹیلی ویژن پہ آتا ہے منگل اور بدھ کی رات، اینڈ KP ایڈیشن کے اندر رفعت اورکزئی صاحب کافی کریٹیکل ایشوز کو ایڈریس کرتے ہیں، کافی ایگریسولی ایڈریس کرتے ہیں، اور اس کے اندر تھوڑا بہت ڈفرینس آف اوپینین باقی پینلسٹ سے تھوڑا بہت جو میں نے آبزرو کیا ہے فرام اے لے مینس پرسپیکٹیو، یہ ہے کہ کچھ جگہوں پہ اوور گلوریفیکیشن آف دا طالبان رجیم ہمیں شاید کاز کر جاتی ہے. کچھ جگہوں پہ ہم اس کو نیوٹرلائز نہیں کر پاتے، کچھ جگہوں پہ یس آلدو ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ دی انٹرم گورنمنٹ از اے ریالٹی. اس ریالٹی کے ساتھ چلنا بھی ہمارے لیے ایک نیڈ آف دی آر ہے، اینڈ اس کو ایکسیپٹ کرنا بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. لیکن کبھی کبھار پرسیپشن ایسی کریٹ کی جاتی ہے کہ دس از آلسو آر وکٹری. وہ چیز بیک فائر کرتی ہوئی ہمیں نظر آئی ہے ریسنٹ ٹائمز کے اندر جب سے یہ ٹرانزیشن ہوئی ہے. اس کے اوپر ہم ڈسکشن کریں گے. ناظرین، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اوور دا فینس آن K2 ٹیلی ویژن اینڈ خیبر نیوز. آج ہم قومی زبان کے اندر یہ پروگرام کر رہے ہیں اور خیبر نیوز پہ بھی ساتھ ساتھ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے ملک کے واسیوں کے لیے بڑا ضروری ہے سمجھنا اس پرٹیکولر نیریٹو کو، اور اس نیریٹو کے ساتھ ساتھ شانہ بشانہ چلنا بھی بہت ضروری ہے تاکہ ہمارے ملک کا فائدہ ہو، ہمارے ملک کے لوگوں کا بھی فائدہ ہو. جب تک ہمارا اپنا فائدہ نہیں ہوگا، ہم اپنے لیے کچھ نہیں کر سکیں گے، تو ہم کس منہ سے کہہ سکتے ہیں کہ اوور دا فینس ہم کچھ ان کے لیے کرنا چاہتے ہیں. تو آج کے پروگرام کا یہ مقصد ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں حسن خان صاحب، ڈاکٹر سجاد بخاری، وقاص شاہ صاحب، عقیل یوسفزئی صاحب اور رفعت اورکزئی پشاور سے موجود ہیں ہمارے ساتھ. ہم نے اس وقت جانا ایک چھوٹے سے وقفے پہ. ویل بی رائٹ بیک. یو واچنگ اوور دا فینس. میرا نام ہے کیوان حامد. ویلکم بیک ٹو اوور دا فینس. میرا نام ہے کیوان حامد. ہم اس وقت موجود ہیں K2 ٹیلی ویژن کی اسکرین کے اوپر، اینڈ ساتھ ساتھ ہم آن ایئر جا رہے ہیں خیبر نیوز کی اسکرین کے اوپر بھی. ایک اسپیشل ٹرانسمیشن ہے، ایک نیڈ آف دیز ٹائمز ہے. اس ٹرانسمیشن کے اندر نیشنل نیریٹو کو اسٹیبلش کرنے کی، کاؤنٹر نیریٹو پیش کرنے کی، نیگیٹو پرسیپشنز کو ڈیفیٹ کرنے کی، ایک پازیٹیو انوائرمنٹ کریٹ کرنے کی. اینڈ AVT چینلز ایک ایسا ادارہ ہے، ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو کافی سالوں سے یہ کرنے کی کوشش کرتا رہا ہے. ہم ماضی کے کچھ اچھے ایگزامپل ساتھ لے کے چلیں گے جس کے اندر ہم نے یہ کوشش جاری رکھی ہے کرنٹ سچویشن کو اینالائز کرتے ہوئے. اپنے جو ایکسپیرینسڈ اینالسٹ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی انسائٹ کو آگے رکھیں گے تاکہ ان کا جو ایکسپوجر ہے، پرسنل ایکسپیرینس ہے، پروفیشنل ایکسپیرینس ہے، شاید اسی کے بیسس پہ ہم اوتھینٹیکیٹ کر سکیں کہ ایکچوئل میٹرز کو ہم نے پازیٹیولی کیسے آگے لے کے چلنا ہے.
प्रोग्राम के अंदर जी काफ़ी हमारे पास इनपुट्स आई हैं हमारे सीनियर जर्नलिस्ट की तरफ से, सिंस इनका एक एक्सपोजर है, एक एक्सपीरियंस है, तो जो भी इनकी बात है उसके अंदर बायसेस का जो खदशा है बड़ा कम हो जाता है, क्योंकि इस तरह के प्रोग्राम उन्होंने किए हैं, इस तरह की जो स्टेक होल्डर्स हैं इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के साथ लिंक्ड, उनके साथ गुफ्तगू रही है, ऑन एंड ऑफ रही है, उसके साथ साथ खुद ग्राउंड रियलिटी को भी जानते हैं, ग्राउंड में जाके रिपोर्टिंग तक की है, and they are very well sensitized with whatever is happening over the fence, and इस हवाले से हमारी हुकूमत, हमारी स्टेट क्या कर रही है एंड उसका क्या लाए अमल रहा है ऑन एंड ऑफ, इस हवाले से बहुत अच्छी इंसाइट रखते हैं और एवीटी चैनल्स के अंदर हम बार बार करते रहे हैं। एंड यहाँ बाइसेस ऑब्वियसली काफ़ी इजीली डिफीट हो जाते हैं, और ये इल्ज़ाम एवीटी चैनल्स पे इसलिए नहीं आता क्योंकि बोथ साइड्स ऑफ द स्टोरी के साथ एम्पथाइज करना कम्स टू अस नेचुरली। ऑब्वियसली हम स्टेट का जो नैरेटिव है, जो नेशनल इंटरेस्ट है, उसको कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं होने देंगे, लेकिन साथ साथ हमने ये खदशा भी दूर करना है फॉर पीपल ऑफ अफगानिस्तान कि जो यहाँ पे प्लान किया जा रहा है, डिज़ाइन किया जा रहा है, वो उनके नुकसान के लिए नहीं है, उनके फ़ायदे के लिए है। हम एक्चुअल एम्पथी रखते हैं और एक्चुअल सिंपथी भी रखते हैं फॉर ऑल द पीपल हु आर विक्टिम ऑफ ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस ऑफ अफगानिस्तान राइट नाउ। एंड कुछ लोगों के लिए टू गुड टू बी ट्रू भी होता है, और अफसोस से ये कहना पड़ रहा है। हसन खान साहब, मैं आपकी तरफ थ्रो करता हुआ चलूँ कि हम वहाँ के परसेप्शन को, नेगेटिव परसेप्शन अबाउट पाकिस्तान, उसको तो डिफीट करने चलें, एंड हम एक बड़ा पॉलिसी बना सकते हैं, प्लान बना सकते हैं कि भाई उनके माइंडसेट को हमने कैसे पॉजिटिव कल्टिवेशन करनी है उसकी। मसला सर ये कि यहाँ भी कुछ बैठे हुए हैं लोग जो टॉक्सिक एलिमेंट क्रिएट करते हैं टू डिफीट द नैरेटिव ऑफ आवर ओन कंट्री। इन लोगों को सबसे पहले अपने घर से हमने कैसे निकालना है, और मैं सीधा सीधा एग्रेसिवली कहूँगा अपने घर से कैसे निकालना है, ताकि अगर नारेबाजी करें तो यहाँ बैठ के ना करें। दे शुड बी अ थर्ड स्टेट ऑल टुगेदर फॉर दैट। ये केमान भाई, ये दिस इज़ अ वेरी क्रूशल वन। देखिए फिर वो यहाँ से वो मिसाल लेते जी, प्लाने ने ये कहा है, वो जो देखिए कल मैं एक स्पेस में एंटर हुआ, अफगानों का स्पेस था, वहाँ पे वो डिस्कशन हो रही थी कि पाकिस्तान का एक जर्नल है और बड़ा वो है जाहिद हामिद उसका नाम है जी। अभी देखिए इस शख्स को पाकिस्तान में ना कोई सुनता है, ना कोई सीरियस लेता है, लेकिन उसने कहा है कि अफगानिस्तान को हमने जब तक डिस्ट्रॉय ना किया होना उस वक्त पाकिस्तान सिक्योर नहीं हो सकते। अभी जाहिद हामिद को लोग कोट करते हैं, इसी तरह और हमारे बहुत से कुछ। दूसरी अहम चीज़ जो है ना वो ये है कि इवन हम जैसे अभी रफ़त भाई ने बड़ी ज़बरदस्त बातें की, ग्लोरिफिकेशन या तालिबान, या हमारे यहाँ अक्सर थोड़ा सा होता है उसको बड़ा चढ़ा के जैसे समझा जा रहा है कि अभी प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट था कि दे हैव ब्रोकन द शैकल्स ऑफ स्लेवरी। अभी ये स्टेटमेंट अभी तक हेडलाइन बना हुआ है, ठीक इसी तरह बयानात आते। अभी एक और इसकी तरफ इशारा रफ़त ने किया, 5th प्रोविंस अफगानिस्तान। अभी हमने किसी ने नहीं पूछा है कि ये टर्म निकला कहाँ से है और ये आया कहाँ से। इट वॉज कम्प्लीटली इन अ पॉजिटिव वे। इस तरह हुआ है कि कहते हैं कि मीटिंग चल रही थी, गुलाम इसाक खान प्रेसिडेंट थे, तो कहते हैं यार केपी को इतना गंदम भेजना है, बलूचिस्तान को इतना गंदम भेजना है। उसने कहा यार अफगानिस्तान को भी तो भेजना है ना। द रीजन वाज अफगानिस्तान वाज एंटायरली ओनरशिप के तहत कहते हैं, वो उसको कॉलोनियलाइजेशन के तहत लेते हैं। अफगानिस्तान वाज एंटायरली डिपेंडेंट ऑन पाकिस्तान उस वक्त। ये जब 80s का जब वो जो था ही वाज द प्रेसिडेंट गुलाम इसाक खान, तो मतलब ये कि इंटायरली डिपेंडेंट थे वो। तो इन्होंने कहा यार उनका भी बंदोबस्त करो वरना केपी और बलूचिस्तान से सारा गंदम फिर उधर चला जाएगा। मतलब ये कि इट वाज नॉट सेड इन एन बैड वे। लेकिन जब वो स्टेटमेंट बाहर आ गई तो अभी तक उसे कहते हैं कि पाकिस्तान जो है अफगानिस्तान को 5th प्रोविंस समझ रहे हैं। नंबर 2, अभी देखिए तालिबान, उस दिन मैं अक्सर अफगान मीडिया पे इंटरेक्शन में पार्टिसिपेट करता हूँ। मैं इधर से मैंने पता था कि ये किस लाइन पे जा रहे हैं ना, क्योंकि अफगानों का मसला ये कि अभी तालिबान आए हैं ना, तो कहते हैं नहीं ये पाकिस्तान ने तो हमारे साथ जा, पाकिस्तान ने कभी हमने मदद नहीं की, और पाकिस्तान, मैंने इधर से वही नैरेटिव लिया जो अफगानों का नैरेटिव है कि जी अब पाकिस्तान ने तालिबान को सपोर्ट किया। मैंने कहा गलत बात थी ये पाकिस्तान की, पाकिस्तान ने उनको ये किया और वहाँ पर वो अनस्टेबिलिटी आ गई, वहाँ से सवाल जवाब क्या आना शुरू हो गया, ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं तालिबान कभी भी पाकिस्तान के उसमें रहे, पाकिस्तान ने तालिबान को बहुत ही, मतलब ये कि जब उनकी मर्जी की चीज़ आ जाती है, लेकिन उनके लिए यहाँ से फिर चीज़ें बनती हैं। हमारे यहाँ क्योंकि एक तो वी आर वेरी सेक्रेटिव अबाउट इन्फॉर्मेशन, हमारी रियासत जो है ना ये आपके साथ कभी कंसल्ट नहीं करेगी। स्टेट को इन्फॉर्मेशन की फ़्लो जो है उसको कंटिन्यू रखना चाहिए थ्रू वेरियस थिंक टैंक्स के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए, डिस्कशन के ज़रिए, आर्टिकल के ज़रिए, पेड आर्टिकल के ज़रिए कि ये रियासत ये कह रही है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये होती है कि हरे कहते हैं यार नहीं जी पता ना चले ना, पता नहीं क्या ऊपर टूटेगा, आसमान टूटेगा अगर ये पता लग गया। अभी मैं एक बात बताता हूँ, ये ड्यूरेंट का मसला है।
ड्यूरेंट का मसला इट्स टोटली इकोनॉमिक इशू. ड्यूरेंट पे ये मैं एक सर्वे पढ़ रहा था फ्यू इयर्स बैक मैं एक सर्वे बता रहा था कि ड्यूरेंट पे जो बिजनेस होती है ना, जिसको हम कहते हैं लीगल बिजनेस, लीगल ट्रेड, वो तकरीबन $300+ मिलियन थी. द सेम ईयर जो जिसको हम कहते हैं एक ट्रेडिशनल नॉन जो मतलब है कि इलीगल समझ ले या नॉन ट्रेडिशनल जिस तरह होते, वो $900 मिलियन थी. अभी ये देखे दोनों साइड पे लोगों की इकोनॉमी इन्वॉल्व है. बाहर आके आप इकोनॉमी की बात तो कर ही नहीं सकते, क्योंकि आप इंटरनेशनली पारिया बन जाएंगे कि यार दे आर द टू स्टेट्स आर डूइंग ये इलिजिटिमेट जो एक ट्रेड है, बिल्कुल इसको गेज करना बहुत बड़ी नेसेसिटी है दोनों इकोनॉमीज के लिए, दोनों इकोनॉमीज के लिए. एंड ये एक कल्चर और ट्रेडिशन ही बन चुका है व्हेन वी टॉक अबाउट द ड्यूरेंट लाइन एंड द ट्रेड हैपनिंग ओवर देयर. वकाशा साहब, मैं आपकी तरफ आता हुआ चलूँ. अक्सर सर एक मैं इसके अंदर थोड़ी बहुत एक थ्योरी डालता हुआ चलूँ. डेमोक्रेसीज़ के हवाले से कहा जाता है, कंट्रीज़ के हवाले से कहा जाता है जो डेमोक्रेटिक सिस्टम के ऊपर चलती हैं, कि कभी कभार उनको एक एनिमी की ज़रूरत होती है यूनाइट होने के लिए. सर इसमें कि गलत तो नहीं होगा कहना कि अफ़गानिस्तान के लोगों को यूनाइट करने के लिए पाकिस्तान को अब उस रोल को अडॉप्ट करना पड़ रहा है सो दैट दे कैन ऑल यूनाइट अंडर दैट पर्टिकुलर बैनर ऑफ हैविंग वन पर्टिकुलर एनिमी. तो ये चीज़ वहाँ अप्लाई होती हुई तो नहीं नज़र आ रही है, ऑल्दो द पीपल in their own personal capacity do not have that hatred, लेकिन ये particular hatred एक as a tool तो नहीं यूज़ किया जा रहा so that they can all finally unite under one banner. बिल्कुल केवान साहब, आपकी बात सही है कि ये कुछ हद तक तो यही है कि लेकिन इसका बैकग्राउंड अगर हम देखें तो गुज़िश्ता 20 सालों में जब अमेरिका और जो नेटो फोर्सेस रही अफ़गानिस्तान में, तो दूसरे ममालिक जैसे इंडिया, ईरान, उन्होंने इतना प्रोपेगेंडा किया, उनकी इतनी इन्वेस्टमेंट थी अफ़गान मीडिया में, उन्होंने पाकिस्तान को एज ए एनिमी डिक्लेयर किया था और उस पर पूरी इन्वेस्टमेंट की है. तो वो 20 सालों का जो सिलसिला है वो अभी तक अफ़गानिस्तान के आम आवाम के जहनों में है. अब जो लोग आ रहे, मैं आपको एक मिसाल दूंगा कि कल अफ़गानिस्तान से एक जर्नलिस्ट आई है, वो पहली बार पाकिस्तान आई थी, चूँकि वहाँ पे हालात ख़राब हैं, तो वो उनसे हम मिले रात को. तो उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में जो हमें बातें बताई गई तो ये और तो वो बातें और ये पाकिस्तान, इसमें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है. पाकिस्तान में तो हमें बहुत ज़्यादा मोहब्बत मिली है, तो हमारे अपने लोग हैं, हमारे जैसे इनकी खुराक है, ज़ुबान भी हमारी एक जैसी है. यहाँ पे हम जहाँ भी जाते तो हमें कोई वो नहीं पड़ता कि ये हम किसी और मुल्क में, ये तो हमारा अपना मुल्क है. और वो अफसोस कर रही थी कि काश हमें कुछ पहले पता चलता, कुछ मीडिया कुछ इस पे कुछ काम करता. तो बदकिस्मती से ये इशू है. तालिबान के हवाले से, तालिबान जो फेंस के हवाले से कुछ इश्यूज आए हैं, बाढ़ उन्होंने उकाड़ी है या कुछ और इस तरह किस्म के स्टेटमेंट्स उनकी तरफ से आई है, ये बदकिस्मती से एक बैगेज है. तालिबान को पाकिस्तान के स्लेव्स या पाकिस्तान के ग़ुलाम बनाकर पेश किया गया है पिछले 20 सालों में. अब वो टैग उतारना चाह रहे हैं, तो इसीलिए वो उनको ये अपनी जो इंडिपेंडेंट एंटिटी है वो साबित करने के लिए कुछ इस तरह के बिल्कुल ये डिटैचमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उनके लिए. इसके पीछे उनका मकसद हमें समझ आता है, एक इंसेंटिव समझ आता है, लेकिन इस डिटैचमेंट के अंदर हमने जो एक बहुत प्यार मोहब्बत का इजहार करने के चक्कर के अंदर एक रिलेटिबिलिटी क्रिएट करने के बहाने जो एक चीज़ हमने नैरेटिव यहाँ इस्टेब्लिश किया. अकील यूसुफ ज़ई साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा. सर बहुत गुडविल दिखाने की कोशिश की, रिलेटिबिलिटी क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, एम्पैथी क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इस कई प्यार मोहब्बत के अंदर हमारी काविशों को फॉर ग्रांटेड तो नहीं लिया जा रहा, क्योंकि उनका जो एक नैरेटिव इस्टेब्लिश हो रहा है अपने निज़ाम को अच्छा चलाने के लिए, वो तो बिल्कुल हमारे अगेंस्ट चीज़ जाती है. और ऑन एन इंटरनेशनल फोरम हमें तो बहुत ज़्यादा फेस सेविंग करने की ज़रूरत पड़ जाती है. तो हमें किस हद तक इस प्यार मोहब्बत की जो एक नैरेटिव है और जो एक स्टेटमेंट्स हैं मीडिया पे आ रही हैं, इसको किस हद तक लेके जाना चाहिए ताकि हमारा नेशनल नैरेटिव भी और नेशनल इंटरेस्ट कहीं कॉम्प्रोमाइज़ ना हो? देखिए केवान भाई, जो हसन साहब ने बात की और रिफत साहब ने बात की, मैं इस पर थोड़ा सा तबसरा करना चाहूँगा. और वो ये है कि जब हम एनालिसिस करते हैं तो हमें चाहिए कि हम अफ़गानिस्तान के कंपैरिजन अफ़गानिस्तान ही के साथ करें. हम अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान के एक जमहूरी और इंस्टीट्यूशनल प्रेम में नहीं देख सकते. हम उस वक्त भी हमें तारीख़ से जाकर सीखना चाहिए कि
پاکستان کے اندر 70s میں قلات کیمپ سے جو دہشت گردی ہوئی تھی اس وقت پاکستان کی افغان پالیسی بھی ٹھیک طریقے سے نہیں بنی تھی. ہمیں وہ وقت بھی یاد رکھنا چاہیے جب افغانستان سے باجوڑ میں باقاعدہ بمباری ہوئی ہے جہازوں کے ذریعے. ہمیں وہ تمام دھماکے بھی نہیں بلانے چاہیے جس میں ہمارے صوبے کے حیات خان شیرپاؤ صاحب کو یہاں پر پشاور یونیورسٹی میں اڑایا گیا, ان کو شہید کیا گیا. یہ تمام چیزیں ہماری تاریخ کا ایک حصہ ہے, ہم اس سے الگ خود کو نہیں رکھ سکتے. مگر جو ہم زیادتی کرتے ہیں اپنے ساتھ کرتے ہیں. دیکھیں میں تو افغانیوں سے مجھے کیوان بھائی کوئی گلہ نہیں ہے, وہ انہوں نے اتنی مار کھائی ہے کہ وہ کسی بھی حوالے سے جو ہے نا وہ اوور سینسٹیو ہو گئے. مجھے اپنے پاکستانیوں سے گلہ ہے, اور یہ ہے کہ وہ اپنی ہی نیریٹیو کو یا اپنی ہی حقائق کو ایک سائڈ پر رکھ کر خود پر معاف گواہ بنے ہوئے ہیں. مثال کے طور پر آپ مجھے بتائیں کہ افغانستان سے یہاں پر پشتونستان تحریک کے لیے جو کچھ فنڈنگ ہوئی ہے وہ صرف افغانستان کے ایک مخصوص فیملی نے کی ہے, کسی حکمران نے کی ہے, یا اس کا ایک انٹرنیشنل ایجنڈا بھی تھا؟ آپ مجھے بتائیں کہ جب آپ بات کرتے ہیں کہ ہم نے افغانستان کے ساتھ زیادتی کی ہے تو آپ ایران کا نام کیوں نہیں لیتے؟ وقاص شاہ صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے. ان کو پتہ ہے کہ جو ابھی تک میڈیا تھا جو کہ اب نہیں ہے, بدقسمتی سے یا جو کچھ بھی ہوا وہاں پر تبدیلی جو آئی ہے 15 اگست کے بعد, اس میں سب سے انویسٹمنٹ کس ملک کی تھی؟ میرے نیٹ ورک کے بغیر پاکستان کی کس نیٹ ورک نے جا کر وہاں پر ایگزسٹ کیا؟ میرے نمائندوں کے بغیر یا میرے لوگوں کے بغیر وہاں پر کس نے بیورو کو یا چند لوگوں کو رکھا؟ ایران نے جو وہاں پر رول ادا کیا ہے. کوئی بھی اینالسٹ اس کا بات نہیں کرتا. یہ پاکستان میں بیٹھے لوگ جو ہے نا پاکستان ہی کی بات کرتے ہیں. سینٹرل ایشین سٹیٹس کی اپنی سرحدیں لگی ہوئی ہے. اب ڈیورا لینڈ کی بات کرتے ہیں جو تاجکستان اور ازبکستان کے ساتھ ان کا معاملہ ہے, جو لسانی ایک ایتھنک مسئلہ ہے جو کہ ورلڈ انٹرنیشنلی جو ہے نا امریکہ اور CIA کے ایجنڈے پر ہے کہ وہاں پر افغانستان کو بھی تقسیم کیا جائے گا لسانی بنیادوں پر. آپ صرف پشتونی کی بات کر رہے ہیں, آپ صرف پاکستان کی بات کر رہے ہیں, آپ صرف کوئٹہ اور تورخم کی بات کر رہے ہیں. آپ نے امریکہ نے وہاں پر جو کچھ کیا لسانی بنیادوں پر, جس طریقے سے کنٹینر میں پشتونوں کو طالبان بنا کر بند کیا گیا, ان کو تباہ کیا گیا, ان کی نسل کشی کی گئی. بالکل سر, اسی بات کو میں آگے تھوڑا سا لے کے چلوں گا, اسی نیریٹیو کو جو آپ نے تھوڑا بہت اب ایک لنک کیا ہے. سجاد بخاری صاحب آپ کی طرف میں آتا ہوا چلوں, یہ ہمیں اپنا قبلہ درست کرنے کی جو اوبسیشن بن چکی ہے کہ ہم نے جو غلط کیا پہلے اس پہ بات کرتے ہیں, اور پھر جب وہ بات شروع ہوتی ہے وہ ختم ہی کہیں نہیں ہوتی کہ ہم کمپیریزن کریں. غلطیاں اور لوگوں کی بھی ہوئی ہیں اور لوگوں کی بھی اس کے اندر بہت زیادہ رول تھا, نیگیٹو رول تھا, اس کے اوپر ہم ریفلیکشن اتنی نہیں کرتے یا پھر اتنی اونچی آواز میں چیخیں نہیں نعرے نہیں لگا رہے ہوتے. اپنے اوپر سیلف ریفلیکشن کے بہانے اور ٹروتھ شوڈ پریویل کے بینر کے بہانے کچھ زیادہ ہی نہیں سیلف کریٹیسزم ہو رہی. ہم تو اپنے اینیمیز کا ایجنڈا بہت آسان کر رہے ہیں, ان کا کام بڑا آسان کر دیتے ہیں کہ بھئی چلیں ہم بتاتے ہیں کہ آپ نے ہمیں کس چیز پہ مارنا ہے. تو یہ جو ایک بریگیڈ ہے اس کو کیسے ہم نے نگیٹ کرنا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ جو کانٹینٹ ہے یہ جو ہے ڈیبیٹیبل, اور پھر اس کے بعد جو ہے ہمارا دشمن ملک اور ایون کہ دشمن ممالک اس کو ایز اے ٹول کے طور پر استعمال کرتے ہوئے بڑا زبردست قسم کا جو ہے وہ ہائیبریڈ کا حصہ بنا دیتے ہیں, اور بدقسمتی سے ہمیں اپنے الفاظ کے چناؤ میں بڑی احتیاط کرنی چاہیے. ایک ہوتا ہے میجورٹیرین رول ہوتا ہے اور ایک ہوتی ہے اتھارٹیرین رول. اس کو تھوڑا سا ہم نے سمجھانا ہے لوگوں کو. سم ٹائم افراد کی وجہ سے کچھ ہمیں مسائل ضرور پیدا ہوئے, جس طریقے سے غلام اسحاق خان اور ان کی ٹیم کے اندر ایک ہوا کہ جی وہاں گندم بھیجنی ہے تو پھر کابل انہوں نے کہا وہ 5ویں پہ بھی بھیج دیں, تو اس کو پھر کیا کیا, پروپیگیٹ کیا گیا. اب اس پروپیگنڈے کی کو کہیں نہ کہیں انڈورس اور تقویت دینے والے بھی ہم خود ہی تھے. بدقسمتی ہماری رہی ہے, کہیں نہ کہیں سے ہماری جڑیں اور روٹس وہاں سے ملتی ہیں افغانستان کے اندر سے, نو ڈاؤٹ. لیکن ہمیں یہ بھی تو سوچنا ہے کہ ہماری پرائورٹیز کیا ہیں, ہماری ترجیحات کیا ہیں, ہمارا گلستان کہاں ہے. ہمارا گلستان وہاں ہے جہاں آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ہم نے اپنی گلستان کا سب سے پہلے خیال رکھنا ہے. بصد احترام وقاص صاحب بڑے سینئر اور بڑا انہوں نے کام بھی کیا ہے, اور انہوں نے بڑی اچھی بات, ان کی تمام گفتگو سے اور میرے پارٹیسپینٹس کی تمام گفتگو سے میں اتفاق کرتا ہوں. تھوڑا سا بڑے احترام کے ساتھ میں ایک اختلاف کروں گا. انہوں نے فینسنگ کے حوالے سے ایک بات کی اور انہوں نے کہا کہ جی طالبان اس پرسیپشن کو دور کرنا چاہتے ہیں کہ غلام والی پرسیپشن کو دور کرنا چاہتے ہیں. تو تھوڑا سا اگر ہم جغرافیائی طور پر بھی دیکھ لیں تو ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کنڑ, ننگرہار, پکتیا اور پکتیکا یہاں پر پہلے سے ہی ہمارے خلاف ایک بہت بڑی کیمپین چل رہی ہے. اور اب ہم یہ نہیں سمجھے کہ طالبان کے اندر بھی, اب جیسے مثال کے طور پہ حقانی نیٹ ورک تھا, حقانی گروپ تھا, اور یہ پھر TTP کے ساتھ نیگوسیشن کے لیے ایک فرنٹ لائن پر کام کرنا, یہ بڑی لمبی چوڑی تفصیل ہے. لیکن جہاں پہ فینسنگ کا ہمارا مسئلہ آیا تھا وہاں پہ اسپیسیفک ٹپیکل طالبان کے ساتھ بھی اس کو نہ جوڑا جائے. آپ کو یاد ہوگا امیر متقی نے بھی اس حوالے سے بڑی بات کی, اور انہوں نے وہ, کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہاں سے نورستان, پھر ہمارے گلگت بلتستان کا جو علاقہ ہے وہاں سے اتنا زیادہ انفلوئنشل رہا ہے وہ معاملہ, اور ہماری کئی شہادتیں بھی وہاں سے ہوئی ہیں. تو طالبان, مجھے آپ بتائیں کہ وہ دوحہ 42 ممالک کی ڈکٹیشن انہوں نے قبول نہیں کی,
تو وہ پاکستان کی غلامی کیسے قبول کریں گے؟ ناٹ ایٹ آل. میں اس بات کو ماننے کے لیے قطعی طور پر تیار نہیں ہوں. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک سافٹ کارنر ہے, پھر ایک رائٹسٹ لیفٹسٹ کی بھی. آپ مجھے بتائیں آج کیا میرے پارٹیسپینٹ اس بات سے انکار کریں گے مختلف نیشنلسٹ پاکستان میں بیٹھ کے کیا امریکہ کی سپورٹ نہیں کرتے رہے؟ مجھے آپ بتائیں کیا وہ انہوں نے طالبان اس وقت بھی جو طالبان کے ساتھ اور جو رائٹسٹ کے ساتھ ہو رہا تھا, کیا یہ لیفٹسٹ اور پھر لیفٹسٹ ایکسٹریمسٹ کیا انہوں نے ان کے لیے جو ہے گھڑے نہیں کھودے؟ آج جب وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی افغانستان کا جھنڈا نہیں تو فلانے کا جھنڈا, جی افغانستان کا جھنڈا کہیں نہیں جاتا, وہ افغانستان کا ہی جھنڈا ہے. اس میں حسن خان بھی ہے, عقیل یوسف زئی بھی ہے, ہم بھی ہیں. وہ اس لیے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہمارے فور فادرز کا بھی وہاں پر ایک ہماری ایموشنل اٹیچمنٹ بھی وہاں پہ. لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ ہم کسی ایتھنک یا کسی ملٹی ایتھنک گروپ کو اس چیز کی اجازت دے دیں کہ وہ آ کر ہماری ایک پازیٹیو امیج کو یا ہمارے آپس میں جو ریلیشنز ہیں اس کو سبوتاج کر دیں اور ہم اسے انڈوس کرتے رہیں اور ہم بار بار یہ کہیں نہیں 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 جی ہماری غلطیاں. ہو بھائی ہماری کون سی غلطیاں؟ ہماری غلطی میں پھر دہراتا ہوں کیوان بھائی تاکہ یہ ریکارڈ پہ رہے. ایک میجورٹیرین رول ہوتا ہے اور ایک اتھارٹیرین رول ہوتا ہے. میجورٹیرین رول ہمیشہ جو ہے رول کرے گا, اتھارٹیرین نہیں کرے گا. اتھارٹیرین اشخاص تک محدود ہے اور وہ اشخاص آج دنیا میں کچھ ہیں اور کچھ دنیا سے جا چکے ہیں. اسپیکنگ اباؤٹ دس میجورٹیرین رول, رفعت عورت زئی صاحب آپ کی طرف میں آتے ہوئے چلوں گا. میرے خیال سے اس کے اوپر بہت آپ ایک انٹرسٹنگ انسائٹ دے سکیں گے. ہمارے میجورٹیرین رول کے حوالے سے اگر بات کریں یا پھر اس کے انفلوئنسز کتنے زیادہ رہے ہیں اس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو یہاں پاپولر اوپینین کیا بنتا ہے ریگارڈنگ آل دیز ٹاپکس دیٹ وی ہیو ٹچڈ ان دس پروگرام؟ کیا پاپولر اوپینین بنتا ہے؟ میسز کس کے ساتھ سب سے زیادہ ریلیٹ کر سکتی ہیں؟ میسز کس چیز کو اپنا ایجنڈا بنا سکتی ہیں؟ اور پھر سوشل میڈیا وارفیئر کی اگر آپ بات کریں, ہائبرڈ وارفیئر کی بات کریں تو ہم اس کے اندر اپنے واریئرز کو کتنا ہم ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں تاکہ ہمارے نیریٹیو کو بھی ایک پازیٹیو ریفلیکشن ملے؟ کیا کہتے ہیں سر آپ اس کے حوالے سے؟ دیکھیں یہ جو نیریٹیو کی بات آپ نے کی تو نیریٹیو جو بنتا ہے وہ تو ظاہر ہے کہ جو رولرز ہے وہ بناتے ہیں, جو پاکستان میں ہم دیکھتے آئے ہیں. تو یا پھر یہ ہے کہ ایک اوور آل ایک قوم کا نیریٹیو بنتا ہے تو وہ سٹارٹ کرتے ہیں رولر سے, پھر ان کے ادارے ہیں نیچے سارے اس طرح ایک نیریٹیو جو ہے نا بلڈ اپ کرتے ہیں. تو جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں مطلب 15 اگست کے بعد سے جو سچویشن ہے اس میں اگر ہم آپ دیکھیں تو جیسے میں نے پہلے بھی بات کی کہ ہم ایک گلوریفیکیشن کی طرف جا رہے ہیں. تو وہ گلوریفیکیشن کا ہمیں خود ہی جو ہے نا جیسے ہمارے رولرز عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بڑے مطلب اس پہ تنقید ہوتی ہے ان کے بیانات پہ, خصوصی طور پر جو افغانستان کے حوالے سے اس نے پہلے انہوں نے بات کی کہ جی وہ غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں. پھر اس کے بعد یعنی جو حال ہی میں اس کے 1-2 بیانات آئے جس پہ مطلب افغان طالبان کی طرف سے ان کی حکومت کا ریئیکشن آیا. یہ نہیں ہے کہ جیسے مطلب کوئی ایک عام لیڈر کسی نے بات کی, جیسے وہ عمران خان صاحب نے ایک بات کی شاید اسے افغان طالبان سمجھے نہیں, اس نے ایک گڈ فیتھ میں بات کی کہ افغانستان کو پروفیشنلز کی اور ماہرین کی ضرورت ہے. تو اس پہ جو ہے نا وہاں سے بڑا ایک سخت قسم کا ایک ریئیکشن آیا. وہ یہ سمجھے کہ جیسے پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ ہم مطلب لوگ بھیج رہے ہیں. تو آلریڈی جو افغان طالبان ادھر پہلے بھی بات ہوئی کہ ان پہ ایک بڑا پریشر ہے افغانستان کے اندر بھی کہ آپ سب لوگ ان کو وہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ تو پاکستان کے پٹو ہے. تو یہاں سے مطلب یعنی اتنے حالات وہاں پہ یہ ہے کہ یہاں کچھ صحافی گئے تھے, وہ صحافی بھی جب ان کی جو اہم لوگ تھے طالبان کے ان سے ملتے تھے تو وہ ان کو کہتا تھا کہ آپ ہم سے دور ہو جائیں, یہاں پہ تو ہمارے اوپر بڑے بلیم لگ رہے ہیں. تو ایسی حالت میں ہم مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسی حالت میں ہمیں جو ہے نا بڑا جو ہے نا وہ ایک سوچ سمجھ کر اگر کوئی بیان بھی دینا ہے تو ہمیں سوچ سمجھ کر دینا چاہیے, کیونکہ ایک بہت بڑی بہت بہت شکریہ سر آپ کی انسائٹ کا, بہت بہت شکریہ آپ کے انپٹ کا, بہت بہت شکریہ عقیل یوسف زئی صاحب, وقاص شاذ صاحب, حسن خان صاحب اور ڈاکٹر سجاد بخاری صاحب, آپ ساروں کا بہت بہت شکریہ. میرے خیال سے ایک بہت انکلوسیو قسم کا پروگرام رہا ہے. اس کے اندر میرے لیے ایک ماڈریشن بھی بہت آسان اس لیے رہی ہے, ایک بہت ان بائس قسم کے بہت اچھی انسائٹ رکھنے والے لوگوں کے ساتھ ایک سیشن رہا ہے جنہوں نے اپنا تجربہ بھی تھوڑا بہت ریفلیکٹ کیا ڈیورنگ دیئر پروگرام, جو وہ ڈسکشنز کرتے رہے. لیکن ساتھ ساتھ جو ایک بات ہوتی رہی ہے وہ ایک نیشنل انٹرسٹ کی بات ہوتی ہے, نیشنل نیریٹیو کی بات ساتھ ساتھ ہم چھیڑتے رہے, جو ہمارے لیے بڑا امپیریٹیو ہے. کبھی کبھار ہم گفتگو کے اندر فیکٹس اینڈ فگرز کو پیش کرتے کرتے
اتنی obsessive لیول پہ چلے جاتے ہیں کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ کیا بات کس وقت پہ کب کرنی چاہیے ہمیں, جس کی مارکیٹنگ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. اور ہمیں تھوڑا بہت اب فلٹر کرنے کی ضرورت ہے اپنی گفتگو کو. اور یہ صرف میڈیا کی بات نہیں ہے, یہ صرف ٹیلی ویژن پہ آتے ہوئے جرنلسٹ کی بات نہیں ہے, صحافیوں کی بات نہیں ہے. ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں, جو اوپینین میکرز ہیں, جو اکثر مختلف چینلز پہ آ رہے ہوتے ہیں, ان کو بھی تھوڑا بہت they need to put a lid on everything that they say on state television, national television, and جو بھی پبلک پہ آ کے وہ بات کر رہے ہوتے ہیں یا پھر سوشل میڈیا پہ ٹویٹس کے ذریعے کر رہے ہوتے ہیں, اس کا جو اثر ہے پہلے وہ اینالائز کرنا زیادہ ضروری ہے, نہ کہ اسٹریٹ اب آپ صرف بازی جیتنے کے لیے کہہ دیں کہ آئی نو مور دین یو. تو یہ فیکٹس اینڈ فگرز پیش کرنا بڑا ضروری ہے. یہ فیکٹس اینڈ فگرز کی ریس کے اندر ہم بھول جاتے ہیں کہ کس فیکٹ کا, کن فگرز کا, کن سٹیٹس کا اثر کس عوام پہ کیا ہوگا. یہ جو اثرات ہیں اس کو تھوڑا بہت ہمیں اینالائز کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو پرسیپشن ہم کریٹ کرتے ہیں اپنی گفتگو کے ذریعے, ان کے اوپر ریفلیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس کے دو معنی نکالنا بہت آسان ہو گیا آج کل سوشل میڈیا کے اوپر. اور جو یہ واریئرز بیٹھے ہوئے ہیں, جو ٹریگر ہیپی واریئرز بیٹھے ہوئے ہیں ایک ایجنڈا کو سرو کرنے کے لیے جو ہمارے ملک کے مفاد میں نہیں ہے, دے آر ریڈی ٹو لیچ آن ٹو ایوری اسمال مسٹیک دیٹ یو میک ان یور اسٹیٹمنٹس. تو اپنی اسٹیٹمنٹس کو وے کرنا, ان کو ذرا بیلنسڈ اپروچ رکھنا, اور ان کے اثرات اوور دا فینس کیا جاتے ہیں ان کو بھی ذرا مد نظر رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. آج کے پروگرام کے اندر میں آپ لوگوں سے چاہوں گا اجازت. پروگرام کا نام تھا اوور دا فینس. ہوپ فلی اس پروگرام کے اندر ہم نے زیادہ کوئی اوور دا فینس باتیں نہیں کی, لیکن نیوٹرل رکھا سچویشن کو. ونس اگین اپنے پینلز کا شکریہ ادا کرتا ہوا چلوں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کے لیے. اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. K2 ٹیلی ویژن کا بھی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں اور خیبر نیوز کے بھی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ اور پاکستان آئندہ.